بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے پیارے کسان بھائیوں، دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے۔ الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں۔ تو آج میں آپ کو ایک بہت ہی زبردست قسم کی آفر سے آفر بتانے والا ہوں کہ آپ لوگ بہت پریشان تھے، جن لوگوں کا فنگر پرنٹ کا مسئلہ تھا، ان کے پیسے نہیں نکل رہے تھے، یا پھر جن لوگوں کو میسج آیا ہوا تھا پاس کوڈ، اور مطلب وہی لوگ، اب میں ان کے لیے یہ بات کروں گا جن لوگوں کا میسج آ چکا ہے لیکن وہ پیسے لینے سے پریشان ہیں، وہ سوچ رہے ہیں کہ ہم کہاں جائیں، ہم جیز کیش میں یا ایزی پیسہ میں کیسے پیسے لے سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ فرسٹ بات تو یہ ہے کہ آپ نے جب بھی وڈرا پیسے کرنے ہوتے ہیں آپ کو آ جاتا ہے ایرر، اور ایرر کی وجہ سے آپ پریشان ہو جاتے ہیں کہ یہ جی یہ دیکھیں یہ پیسے تو وڈرا ہو نہیں رہے۔ آپ ویڈیو بنا دیتے ہیں، یار ہم ثبوت کے ساتھ ویڈیو بناتے ہیں، پیسے ٹرانسفر ہو جاتے ہیں، چاہے ایزی پیسہ میں کریں چاہے جیز کیش میں کریں، لیکن وقت کیا ہے، طریقہ کیا ہے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اور بات دوسری، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ کچھ لوگ میری ویڈیو پہ یہ کمنٹس کرتے ہیں، گالی دیتے ہیں، یار ایسی زبان مت استعمال کیا کرو۔ میں آپ کو گالی نہیں دیتا، کچھ بھی نہیں کہتا، میں آپ کے لیے جو بھی معلومات ہوتی ہے وہ لے کے آتا ہوں۔ اب میں نے ایک نیکسٹ ویڈیو بنائی تھی پوٹاش کے حوالے سے کہ پوٹاش کی سبسڈی ختم ہو چکی ہے، تو لوگوں نے کہا جی کوئی ختم نہیں، یہ کیا بات ہوئی، آپ نے ختم کر کہہ دیا۔ تو پیارے بھائی، میں نے یہ نہیں کہا کہ پورے پنجاب میں، میں نے کہا کہ کچھ پنجاب کے ضلع ہیں جن میں پوٹاش کی سبسڈی کے ٹوکن واؤچر 2019 کے جو وہ سینڈ نہیں ہو رہے، ان کی لمٹ پوری ہو چکی ہے۔ تو لوگوں نے اسٹارٹ کر دیا جی یہ آپ نے ایسے کہہ دیا ہے، یہ تو آپ نے غلط بات کی ہے، ہو رہے ہیں سینڈ نہیں ہو رہے، یا جو بھی، یار ایسی بات نہیں ہے۔ میں نے جو بات کی ہے پہلے ویڈیو پوری مکمل دیکھتے نہیں ہیں، تھم نیل دیکھتے ہیں اور تھم نیل پہ آ کے جی وہ کمنٹس کر دیتے ہیں۔ تو فرینڈز، اب میں بات کرتا ہوں آپ کو، جو آپ کے پیسے آئے ہوئے ہیں آپ وہ جیز کیش میں، ایزی پیسہ میں کیسے لے سکتے ہیں۔ تو بھائی اس کا طریقہ کار کیا ہے، سبسڈی کے پیسے جب آپ کو میسج آتا ہے پاس کوڈ، تو آپ نے جس نمبر پہ آپ نے رجسٹریشن کروائی تھی، وہ نمبر، مطلب جو بھی آپ نے آئی ڈی کارڈ دیا تھا زراعت کے آفس میں، ایک نمبر دیا تھا، تو اس نمبر پہ آپ نے بنانا ہے یہ اکاؤنٹ۔ اکاؤنٹ کون سا بنانا ہے؟ اکاؤنٹ بنانا ہے کنیکٹ ایپ کا، کنیکٹ ایچ بی ایل اکاؤنٹ۔ تو جب آپ کا اکاؤنٹ بن جائے گا، آپ کا ویریفائی ہو جائے گا، تو اس پہ آپ کو جب بھی جو بھی میسج آئے گا نا، تو وہ آپ کے وڈرا اس میں ہو جائیں گے۔ مطلب کہ سب سے پہلے آپ نے آئی ڈی کارڈ سکین کرانا ہے، اس کا برتھ اور اس کی اپنا ایشو ڈیٹ جو ہے وہ آپ نے بتانا ہے، اپنی والدہ کا نام بتانا ہے، اور کوشش کیا کریں کہ گروپ میں اپنا آئی ڈی کارڈ کبھی بھی نہ سینڈ کریں، کیونکہ لوگ آپ کے آئی ڈی کارڈ پہ اکاؤنٹ بنا لیتے ہیں اور پھر وہ پیسے وڈرا کروا لیتے ہیں۔ تو برائے مہربانی یہ کام بھی نہ کیا کریں۔ اور باقی یہ کہ جب آپ کا یہ اکاؤنٹ بن جائے گا، اکاؤنٹ بننے کے بعد آپ نے جناب وہی پاس کوڈ، پن کوڈ جو ہوتا ہے وہ، اور ٹرانزیکشن آئی ڈی، مطلب وہ لگا کے اکاؤنٹ میں اپنے پیسے وڈرا کروا لینے ہیں۔ اکاؤنٹ میں پیسے، مسئلہ بنتا ہے کہ اکاؤنٹ سے پیسے نکلوائیں کیسے، تو مین یہ مسئلہ ہوتا ہے، لیکن یہ کوئی مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہے۔ آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ اکاؤنٹ میں جب آپ کے پیسے وڈرا، مطلب اس کی کنیکٹ کے اکاؤنٹ میں پیسے آ جائیں گے، اس سے آپ نے صحیح طرح سے پن کوڈ اور جو اس کا پاس کوڈ مطلب ہوتا ہے اور اس کی ٹرانزیکشن آئی ڈی ہے، وہ لگانی کس ٹائم ہے، وہ آپ نے لگانی ہے صبح 7 بجے، 6-7 بجے۔ جب آپ 6-7 بجے پیسے نکالیں گے تو آپ کے پیسے نکل جائیں گے۔ اور یہ میں ابھی آپ کو اس کی باقاعدہ ثبوت دکھا دیتا ہوں، کیونکہ 6-7-8 بجے تک جو ہے نا سسٹم ٹھیک ہوتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں بنتا۔ تو فرینڈز، اسے بعد میں آپ کو ایرر آتا ہے یا کوئی مسئلہ ہے وہ آپ پریشان ہو، اور ایک ہی ٹرانزیکشن کریں، ایک ہی 5,000 کی ہوگی غالباً، تو آپ وہ کوشش کریں کہ 5,000 ہی بھیجیں، اور وہ بھی آپ چاہے جیز کیش میں اور ایزی پیسہ میں چاہے۔ تو فرینڈز، بہت مہربانی آپ لوگوں نے ٹائم دیا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ جو نئے تھے وہ سبسکرائب لازمی کیجیے گا میرے چینل کو۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے آرجے ماوی چاہتا ہے اجازت۔ اللہ حافظ۔